أعوذ بالله من الشيطان، أطيع، أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ہم کو ایک پیکج کے بارے میں ایک پروگرام بنانا ہے، چھوٹا سا، بالکل چھوٹا. بی بی کو کال دیں گے جی، ہم اسٹینڈرڈ ای ایکس ای سلیکٹ اوپن کر لیں گے. ایک ہم ادھر میسیج باکس، ایک کمانڈ بٹن، ایک ٹیکسٹ باکس، ہم ادھر کوڈنگ لکھ دیں گے. تو ہم نے کوڈنگ کے لکھ دی ٹی ایکس ٹی ایکس، اس کا ٹیکس ہی ہو جائے تو یہی ہو گیا 1 2 3. تو یہ ہم اس کا چاہتے ہیں ایک پیکج بنا دیں سیٹ اپ. تو ہم جائیں گے ایڈ میں، پھر ایڈ ان کو کلک کر لیں گے اور پیکج پر ڈبل کلک جو کر لیں گے وہ کہے گا لوڈ اٹ، لوڈ ہو گیا. تو یہ ادھر آ جائے گا. اب کو دوبارہ آپ لوگوں کو دکھاؤں گا، اگر میں اس کو دوبارہ کلک کروں گا لوڈ ختم ہو جائے گا، تو یہ بھی ادھر سے غائب ہو جائے گا. دوبارہ لا لیتے ہیں. اوکے، ہمارا کام ہے اس سے پیکیج. جی جی ہاں، اب اس کو کہتا ہے سیو کرنا ضروری ہے اس پہ، تو ہم اس کو سیو کر دیں گے. ادھر ہی ہمارا سی میں ایک فولڈر ہے وی بی کے نام سے، وی بی پرو. تو اس میں ایک وی پرو میں ایک بنا دیں گے کہ وی ٹیسٹ کے نام سے، ٹیسٹ کے نام سے اس کا اوپن فارم ون، اس کا نام پروجیکٹ نو. تو ہم نے سیو کر لیا، پیکیج کو کھول دیں گے. پیکیج کھل گیا سیو ہونے کے بعد، اس کو کلک کر دیں گے، اس کو کمپائل کر دیں گے. اس کو کیا کہتا ہے جی، یہاں اس کو یس دیں گے. اسٹینڈرڈ سیٹ اپ پیکیج کو سلیکٹ کر کے نیکسٹ نیکسٹ یس، اس میں سارے سلیکٹ کر کے نیکسٹ سنگل. یہ اگر ملٹیپل ہم کو ڈسک میں ڈالنا ہے تو ملٹیپل کر لیں گے، اور اگر سی ڈی میں ڈالنا ہے سنگل بہتر ہے. صحیح ہے. پروجیکٹ کا نام کیا لکھنا ہے؟ پروجیکٹ نام آکا آکا رکھ دیتے ہیں. نیکسٹ نیکسٹ اس کو سلیکٹ کر لیں گے، اس کو سلیکٹ کر لیں گے اور نیکسٹ یہی نام اس کا چھوڑ دیتے ہیں. ابھی فائل کریٹنگ کر رہا ہے، لکھا ہوا ہے کریٹنگ. سیو رپورٹ کر لیں گے، کوئی رپورٹ سیو ہو جائے. کلوز کلوز چلتے ہیں ادھر جہاں ہم نے سیٹ اپ بنایا. سمجھ رہے تو ہے نا جی؟ نہیں، یہ ہمارا پے فولڈر کا نام کیا تھا؟ یہ تھا وی بی ٹیسٹ. ہاں جی، یہ پیکیج ادھر ہے، اس کو سیٹ اپ کھول دیں گے. سیٹ اپ وہی سارے سیٹ اپ جو ہوتے ہیں ایسے ہی ہوتے ہیں، تو معمولی سیٹ اپ کی طرح بن گیا. اوکے، کیا رکھنا ہے گروپ میں؟ نام یہی رکھیں گے آکا. کنٹینیو، سکسیزفل ہو گیا، کامیاب. ڈانس میں جاتے ہیں، ادھر ہوگا کیا تھا؟ آکا، آکا اوپر ہوگا اے میں، اس کو کھول دیتے ہیں. آکا اوکے کر رہے ہیں. جی ہاں، وہی کام ہو رہا ہے نا. جی جی، وہی کام ہو گیا. تو ہمارا کام یہی. تو السلام.